मॉडल। रेफरेंस मॉडल हमारे पास क्या है, सॉफ्टवेयर डिज़ाइन आर्किटेक्चर का टॉपिक है कि रेफरेंस मॉडल में मतलब कि कम्युनिकेशन किस तरह होती है। यहाँ से हम एक मैसेज भेजते हैं दूसरी जगह तक, तो किन किन मराहिल से वो मैसेज पास होना है और किस तरह वो उसके लिए सिक्योरिटी और चीज़ें लगा दी जाती है। कि हमारे पास जो 7 लेयर्स है एप्लीकेशन से लेके प्रेजेंटेशन लेयर, सेशनल लेयर, ये सारे लेयर, यहाँ से मैसेज उससे पास होता है, फिर जहाँ पे रिसीव होता है फिर उन्हीं लेयर में दोबारा वो डिक्रिप्ट किया जाता है। ठीक है ना। आज का टॉपिक हमारा वो है डिज़ाइन आर्किटेक्चर में। अब ये OSI मॉडल है क्या, ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन बेसिक रेफरेंस मॉडल है। और डिस्क्रिप्शन, ये एब्स्ट्रैक्ट डिस्क्रिप्शन है, इसलिए एक लेयर टाइप का कम्युनिकेशन, लेयर्ड कम्युनिकेशन इसमें ये बनाता है। लेयर्ड कम्युनिकेशन का मतलब है कि लेयर में वो सारे हमारे पास पड़े होते हैं, मैसेज उससे पास होता है, फिर नीचे से फिजिकल लेयर में बिट्स की शक्ल में फिर दूसरी जगह तक पहुंच जाता है, वो बनाता है, जिसको ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन इनिशिएटिव है OSI मॉडल की रेफरेंस मॉडल हम उसको कहते हैं। तो ये नेटवर्क को डिवाइड कर लेता है आर्किटेक्चर को 7 लेयर्स में। 7 लेयर में डिवाइड करते हैं फ्रॉम टॉप टू बॉटम, और टॉप से फिर पहले से एप्लीकेशन लेयर हमारे पास आता है, फिर प्रेजेंटेशन है, सेशन, ट्रांसपोर्ट, नेटवर्क, डेटा एंड फिजिकल लेयर। तो एप्लीकेशन, प्रेजेंटेशन और सेशन, ये तीनों हमारे पास डेटा लेयर्स में आ जाते हैं। ठीक है, ये डेटा लेयर्स में आ जाते हैं। ट्रांसपोर्ट जो है ये सेगमेंट्स लेयर में, ये सेगमेंट लेयर है। और ट्रांसपोर्ट सेगमेंट्स के बाद जो हमारे पास नेटवर्क है वो पैकेट लेयर है, मैसेज पैकेट में डिवाइड हो जाता है। यहाँ सेगमेंट्स है, फिर पैकेट्स में, और फिर इस डेटा लिंक पे वो फ्रेम्स में डिवाइड हो जाता है। फ्रेम्स के बाद फिर वो फिजिकल लेयर में हमारे पास वो बिट्स की शक्ल पे आ जाता है, और फिर वो क्या है, वो नेटवर्क पे वो मूव हो जाता है, और यहाँ से एप्लीकेशन प्रेजेंटेशन इस लेयर में ट्रांसफर हो जाता है। फिर वहाँ पे जब रिसीव होता है तो फिजिकल लेयर पे पहले पहुँच जाता है, फिर डेटा नेटवर्क इस तरह से वो रिसीव हो जाता है। तो आज का जो मॉडल हमारा जो टॉपिक है वो रेफरेंस मॉडल है। ठीक है ना, कि रेफरेंस मॉडल में हम तो ये 7 लेयर और 7 लेयर मॉडल बनाते हैं। डेटा कम्युनिकेशन कोर्स का हमारा पार्ट है। तो इसमें हमारा क्या हमारे पास आ जाता है, और OSI के 7 लेयर टॉप पे एप्लीकेशन लेयर है। तो ये एप्लीकेशन तो एप्लीकेशन ये वो सेंडर्स पे जब आप मैसेज भेजते हैं ना, तो जब वो मैसेज इस 7 लेवल पे इस तरह पास होके फिर बिट्स की शक्ल पे यहाँ पे आ जाता है, फिर इस तरह दूसरी जगह पे रिसीव हो जाता है। जिस तरह ईमेल करते हैं ना, यहाँ पे ईमेल किसी और जगह भेजते हैं, तो फिर ये तीनों जो है इस हम डेटा लेयर्स कहते हैं। ये ट्रांसपोर्ट हमारे पास क्या सेगमेंट्स में आ जाता है, नेटवर्क हमारे पास पैकेट्स, इस सेगमेंट्स को पैकेट्स में कन्वर्ट कर लेता है, फिर यहाँ पे फ्रेम्स में आ जाता है, फिर यहाँ बिट्स। मगर ये है कि हर एक लेयर जो है उसके साथ अपने एड्रेस अटैच करता रहता है। अब हर एक कि फॉर एग्जाम्पल एक लेयर उसके बाद इंक्रिप्शन का वो उसको इंक्रिप्ट करता है, आपके मैसेज को वो और भी बैकअप कर लेता है कि वो दरमियान में हैक ना हो। बाद लेयर उसको पैकेट्स में कुछ और इंफॉर्मेशन डाल लेते हैं, बाद नेटवर्क वगैरह या ट्रांसपोर्ट्स में एरर हैंडलिंग देखी जाती है। तो इसको आगे देखेंगे। तो ये एप्लीकेशन टू एप्लीकेशन लेयर आ जाते हैं। ये ट्रांसपोर्ट जो है ये आपके लिए जो प्रोसेस, जो कम्युनिकेशन विद के लिए जो प्रोसेस इस्टेब्लिश होता है, ये उसको देखता है ट्रांसपोर्ट लेयर कि वो प्रोसेस कहीं से कट ऑफ ना हो जाए। ठीक है, प्रोसेस को देखता है। नेटवर्क क्या करता है, ये राउटर्स के साथ कनेक्ट होता है सोर्स से डेस्टिनेशन, तो ये नेटवर्क की जांच पड़ताल कर रहा होता है, नेटवर्क को देख रहा होता है। मगर ये है कि हर एक अपना एक जो काम करता है जो लेयर, तो साथ ही साथ एक हेडर, हम उसको हेडर कहते हैं, एक एड्रेस भी अटैच करता है कि ये उसमें डाल लेता है कि अगर आप दूसरे नेटवर्क पे जब वो रिट्रीव होगा तो वो इसका एड्रेस वहाँ पे देखेगा। ट्रांसपोर्ट वाला अपना हेडर फाइल उसके साथ अटैच कर लेता है, तो ये ट्रांसपोर्ट वाला उसका हेडर फाइल खोल लेगा, हाँ रिसीव हो गया। सेशन उसका हेडर फाइल खोल लेगा। डेटा लिंक लेयर जो है हॉप टू हॉप जो स्विच बेस्ड कम्युनिकेशन, वो उसका इस तरह देख लेगा। तो ये हमारे पास क्या हो जाता है, लेयर मैसेज इस शक्ल में पास हो जाता है हमारे पास। तो इसमें जो पहले 3 हमें क्या है, ये हमारे पास डेटा लेयर है जो एप्लीकेशन टू एप्लीकेशन कम्युनिकेशन में आता है। जो ट्रांसपोर्ट लेयर है वो सेगमेंट्स में, यहाँ पे मैसेज सेगमेंट्स में डिवाइड हो जाए, सेगमेंट्स को फर्दर वो पैकेट्स में डिवाइड करता है, फिर फ्रेम्स है, और यहाँ बिट्स की शक्ल। तो ये कौन से लेयर है, ये मीडिया लेयर है हमारे पास। और ये 4 जो है ये
ہوسٹ لیئر ہے, مگر پہلے تین اس کے کیا ہے, ڈیٹا بیسڈ ہے کہ آپ جو چیز بھیجیں وہ ڈیٹا کی شکل میں ہوتا ہے. پھر ڈیٹا فردر وہ سیگمنٹ میں اس کو ڈیوائڈ کر لیتا ہے, ایک سیگمنٹ ہو جائے, دوسرا, تیسرا, پھر ہر ایک سیگمنٹ فردر پیکٹس میں ڈیوائڈ ہو جاتا ہے اس لیول پہ. پھر یہاں پہ اور پیکٹ بھی فردر فائلز میں ڈیوائڈ ہوتا ہے. تو یہ اپلیکیشن لیئر کیا ہوتا ہے نا کہ نیٹورک پروسیس ٹو اپلیکیشن آپ ہمارے لیے یقینی بناتا ہے کہ انکرپشن ڈکرپشن یہ ساری چیزیں اس میں ہمارے پاس آ جاتی ہے. ڈیٹا اس لیئر پہ جو پریزنٹیشن پہ کیا ڈیٹا کو سیکیور کرنے کے لیے اس کو لاک لگا دیا جاتا ہے, اور ایک ہیڈر ایڈریس بھی. تو یہ ہمارے پاس ریلیشنل ماڈل کے وہ ہے کہ اس میں سارے ڈیٹیل میں ہمارے پاس آ جاتے ہیں. اور ایس آئی لیئر میں جو اپلیکیشن کیا ہے, ڈومین سرور, وہ یہ جتنے بھی پروٹوکولس ہیں نا, پروٹوکولس ان کو کیا بناتا ہے, ان کو ایک خاص سمت میں چلاتا ہے جس میں ایک نیٹورک کی جتنی بھی ریسورسز ہے وہ ان کو الاؤ کرتا ہے کہ آپ اس نیٹورک کے ریسورسز یوز کر سکتے ہیں. جب نیٹورک کے ریسورسز کی پرمیشن اس کو مل جاتی ہے, پھر میسج یہاں پہ جمپ مار لیتا ہے. جب یہ ریسورسز پہلے وہ لے لیتا ہے, پھر نیکسٹ فیز میں اس کو پریزنٹیشن لیئر کیا چیز پرووائڈ کرتا ہے, ٹرانسلیٹ, انکرپٹ اینڈ کمپریس دا ڈیٹا. وہ آپ کی جو ای میل ہے, جو چیز آپ بھیج رہے ہیں, وہ اس شکل میں اس کو ٹرانسلیشن بھی ہو جاتی ہے. انکرپٹ کا مطلب ہے اس کو لاک لگا دیا جاتا ہے سیکیور بنا, اور اس کو اور بھی کمپریس کیا جاتا ہے تھوڑا سا سائز کم. تو پریزنٹیشن سے وہ میسج پھر سیشن لیئر میں آ جاتا ہے. تو سیشن میں پھر وہ اس کو کیا کرتے ہیں, ٹو اسٹیبلش, مینیج اینڈ ٹرمینیٹ سیشن. صرف اس میسج کی ٹرانسفر کے لیے جو سیشن ہے نا اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے, باقی جو سیشن ہے اس کو ٹرمینیٹ کیا جاتا ہے. جس طرح ہم کنٹرولر ڈیلیٹ کرتے ہیں نا, ہم اینڈ ٹاسک مینیجر میں چلے, باقی جو جتنے بھی پروسیس ہیں ہم اس کو کراس کر لیتے ہیں, جو ہم یوز کرنا چاہتے ہیں سمپل اس کو چھوڑ لیتے ہیں. تو اس طرح یہ بھی باقی سیشنز کو آف کر لیتا ہے, پھر جو سینڈنگ والی سیشن ہے اس کو آن رکھ دیتا ہے. ٹرانسپورٹ کیا کرتا ہے, وہ مختلف پورٹس, ساکٹس اور ان کے ایڈریس کو ایکٹیو کر لیتا ہے. ٹرانسمیشن کنٹرول پروٹوکول وہ پروٹوکول بیسڈ ہے. تو اس میں کیا ریلائبل ایکسیس دے دیتا ہے پروسیس ٹو پروسیس, میسج ڈیلیوری, اور اس میں ایرر کنٹرول, ایرر کو کس طرح ہینڈل کیا جاتا ہے. تو یہ ساری چیزیں ٹرانسپورٹ لیئر پہ ہوتی ہیں. پھر اس پروسیس ٹو پروسیس ڈیلیوری یا میسج ڈیلیوری, ایرر ریکوری, اس کے پیچھے بھی بہت زیادہ پوری اسٹوری کہانی ہے کہ ایرر کو کس طرح ریکور کیا جاتا ہے. پروسیس ٹو پروسیس, تو یہ کون کرتا ہے, یہ والے پروٹوکولس کرتے ہیں, یہ پروٹوکول ایکٹیو رہتے ہیں. اور نیٹورک پہ ہمارے پاس اور پروٹوکول ایکٹیو ہو جاتے ہیں, آئی پی اور یہ والے. تو یہ کیا کرتے ہیں کہ پیکٹس کو سورس سے ڈیسٹینیشن تک اس کی جو ریلائبلٹی ہے اس کو یقینی بناتا ہے نیٹورک لیئر. سمجھ آ گئی نا. تو آپ کی جو میسج ہے اوپر سے اسٹارٹ ہو کے یہاں تک نیٹورک پہ, اور یہاں تو ہم یہ ہے مگر ہر ایک لیئر اس کے ساتھ اپنا ایک خط بھی ڈال لیتا ہے, ایڈریس بھی دے دیتا ہے. ایگزیکٹلی ہر ایک دیتا ہے اپلیکیشن کر کہ میں نے یہ کام کیا تو میں اس کے ساتھ یہ اٹیچ کر لیتا ہوں. پریزنٹیشن بھی اس کے ساتھ اپنا وہ ڈال کے میں نے اپنا کام ختم کر دیا. سیشن بھی آپ ساتھ ہی ساتھ ہیڈر میں کچھ نہ کچھ ڈال لیتا ہے. ٹرانسپورٹ بھی, نیٹورک بھی, ڈیٹا فزیکل بھی. تو جب یہاں پہ وہ ریٹریو ہوتا ہے ریسیور اینڈ پہ, تو یہ کیا کرتا ہے, وہ جو میسج کھولتا ہے نا, یہ صرف فزیکل لیئر کا جو ہیڈر, فزیکل لیئر میں جو ہیڈر نے اس کے ساتھ اٹیچ کیا تھا نا, تو جو یہ والے جو ریسیور اینڈ پہ فزیکل لیئر ہے نا, وہ جو کھول لیتا ہے میسج کو, تو اس کا ہیڈر کو پہلے چیک کر لیتا ہے, پھر اس کو پاس کرتا ہے. جب اس کو ہیڈر مل جاتا ہے فزیکل لیئر کا, تو پھر وہ کہتا ہاں اب اس کو اوپر ڈیٹا لنک کو بھیج دیتا ہے. پھر یہاں بھی ریسیور پہ ڈیٹا لنک لیئر ہے, پھر وہ پہلے ہیڈر چیک کر لیتا ہے, ہیڈر ہے ہاں ٹھیک ہے اس نے کام کیا ہے, وہ اسی طرح اس کو ریسیو کر لیتا ہے. یہاں جو چیزیں انہوں نے اس کے ساتھ ایڈ اپ کی ہوتی ہے نا, تو وہ یہاں ریسیور اینڈ پہ وہ ایسا اسمبل کرتا ہے. ایگزیکٹلی وہ اسمبل کرتا ہے. تو یہاں پہ ایکچولی آپ کو سیکیور میسج ریسیو ہو جاتا ہے. تو میسج کی جو ٹرانسمیشن ڈیلیوری ہے وہ اس طرح یقینی بناتا ہے. اب ایک کلیئر کو دیکھتے ہیں کہ تو یہ کیا ہے, کمیونیکیشن کا ہمارا ایک آرکیٹیکچرل 7 لیئر بیسڈ ہماری میسج جو ہے سینڈر سے ریسیور تک جاتا ہے, مگر اس کے درمیان اتنے مراحل سے وہ گزرتا ہے. کہاں پہ سیکیورٹی انکرپشن اس کے ساتھ ہو جاتی ہے, یہاں پہ سیشنز باقی سیشن ٹرمینیٹ ہو جاتی ہے اور ایک سیشن روک دیا جاتا ہے. یہاں پہ بھی کچھ پروٹوکولز ایکٹیو ہو جاتا ہے, یہاں پہ بھی کچھ پروٹوکولز
तो प्रोटोकॉल्स क्या है, ये कुछ सेट ऑफ रूल्स होते हैं, उन कवानीन के तहत आपका जो मैसेज है वो एक जगह से दूसरी जगह पहुंचता है, ठीक है ना। ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल है आपका, यहाँ पे कुछ सर्वर रिलेटेड प्रोटोकॉल, डोमेन नेम सर्वर है, मुख्तलिफ के डोमेन्स के बारे में पता चल जाता है। और जो ये वाले जो फिजिकल है, ये क्या है, बिट्स की शक्ल में आपके पास मैसेज कंप्लीट बिट्स में कन्वर्ट हो चुका होता है, और फिर यहाँ पे 1001 में वो मूव कर रहा होता है नेटवर्क पे, फिर यहाँ 01 से ऊपर वो एक्चुअली असेंबल की शक्ल में असेंबल होता रहता है, असेंबल होता है, यहाँ पे वो पहुँच जाता है। तो अभी अगर आप देख ले, स्टार्ट हम कहाँ से लेते हैं, फिजिकल लेयर से लेते हैं बिट्स, फिजिकल, फिर डेटा लिंक, नेटवर्क, ट्रांसपोर्ट, डिटेल से अगर एक को अगर हम देखेंगे तो फिजिकल लेयर पे क्या होता है, यहाँ तो डेटा लिंक लेयर से मैसेज आया होता है ना ऊपर से, ये लास्ट वाला है, तो वो ये क्या है, ये हेडर एड्रेस है, हेडर, ये हेडर है, और ये मैसेज का जो मैसेज आपने लिखा होता वो बिट्स में चेंज हुआ होता है, और ये ट्रांसमिशन मीडियम है जिसमें वो डिजिटल फॉर्म में मूव कर रहा होता है। जब वो यहाँ पे रिसीवर एंड पे आ जाता है तो पहले वो हेडर को चेक करता है, हेडर अगर हेडर कहीं से लॉस्ट हुआ है तो मैसेज आपको यहाँ पे रुक जाता है, उसकी जो डिलीवरी है वो फिर नहीं होती, तो फिर उसको किस तरह रिकवर किया जाता है, फिर वो और कहानी बन जाती है। अगर यहाँ तक हम क्या, वो मैसेज इस शक्ल में आ जाता है फिजिकल लेयर पे, फिर ये डेटा लिंक लेयर को, फिर ये डेटा लिंक लेयर को ऊपर उसको देता है। तो यहाँ पे हम देखिए इन द फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल्स, वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल क्या है, 0 1 है, 0 1, और वो फिर डिजिटल फॉर्म में आ जाती हैं और यहाँ से वहाँ मूव होती हैं। तो ग्रस कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में कि फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स इंटरफेस मीडियम है, बिट्स की शक्ल 0 1 की शक्ल में होता है, डेटा रेट का हमें पता चलता है कि कितने टाइम, कितने सेकंड में कितने बिट्स मूव कर रहे हैं, वो हमें पता है। सिंक्रोनाइजेशन का बिट्स का हमें पता चलता है, सिंक्रोनाइजेशन का मतलब ये है कि जितने सेकंड में जितने बिट्स यहाँ से ट्रांसफर हो रहे हैं उतने टाइम में यहाँ पे रिसीव हो रहे हैं कि नहीं। तो अगर ये सिंक्रोनाइजेशन में कोई मसला आ रहा है कि फॉर एग्जाम्पल जिस रेट पे यहाँ ट्रांसफर है वहाँ रेट पे यहाँ रिसीव भी होना चाहिए, अगर थोड़ा भी डिले आ जाए ना तो फिर आपका मैसेज क्या हो जाएगा, वो दरमियान में मतलब कि वो लॉस हो जाएगा, उसमें कुछ बिट्स इसमें लॉस हो जाएंगे। जब बिट्स एग्जैक्टली जब बिट्स लॉस हो जाएंगे वो तो डेफिनेटली आपको पता है कि मैसेज करप्ट हो जाता है आपका। तो ये डेटा रेट भी इम्पोर्टेंट है, सिंक्रोनाइजेशन ऑफ बिट्स इम्पोर्टेंट है। फिर लाइन कॉन्फ़िगरेशन पॉइंट टू पॉइंट या पॉइंट टू मल्टी पॉइंट, तो ये लाइन कॉन्फ़िगरेशन भी इसके साथ लिंक्ड है। पॉइंट टू पॉइंट जो एक बिट ट्रांसफर होता है पॉइंट टू पॉइंट यहाँ से यहाँ ऊपर से ऊपर, तो उसी रेट में अगर पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन सही नहीं होगी, ये तब सही नहीं होगी जब आपकी सिंक्रोनाइजेशन ऑफ बिट्स नहीं होगी, ठीक है ना। और फिजिकल टोपोलॉजी मतलब क्या है, कौन सी मैश टोपोलॉजी है, स्टार टोपोलॉजी है, वो मुख्तलिफ कहाँ तो उस पर भी डिपेंड करता है। और ट्रांसमिशन मोड सिंप्लेक्स है, हाफ डुप्लेक्स है, फुल डुप्लेक्स है, जिस तरह हम वो ब्रिज बनाते हैं ना वो उसमें इलेक्ट्रॉनिक का आपने पढ़ा होगा इलेक्ट्रिकल कोर्स वगैरह में कि फॉर एग्जाम्पल फुल मैसेज जा रहा है तो फुल डुप्लेक्स है, हाफ में कुछ कट ऑफ हो रहा है, कुछ ब्रिजेस रेक्टिफायर्स एक्टिव है, कुछ रेक्टिफायर्स एक्टिव नहीं है तो फुल डुप्लेक्स में जाते हैं। और एक सिंपल है कि सर एक साइड में जो फ्लो एग्जैक्टली यहाँ बिल्कुल फिजिक्स में जिस तरह हमने पढ़ा था फिजिक्स में है, तो हाँ तो ट्रांसमिशन मोड तो ये सिंप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स, फुल डुप्लेक्स, इसकी डिसीजन भी हमारे पास फिजिकल लेयर पे हो जाती है कि कौन सा साइड एक्टिव होगा, कौन सा साइड इनएक्टिव होगा। अब इससे ऊपर जो है वो डेटा लिंक लेयर है, होस्ट टू होस्ट कम्युनिकेशन यकीनी बनाता है। इसमें हमारे पास क्या हो जाती है, फ्रेमिंग से ऊपर हमारा पहले डेटा तीन जो थे डेटा लेयर्स थे ना, फिर उसके बाद सेगमेंट्स थे, सेगमेंट्स के बाद हमारे पास क्या हो जाते थे, पैकेट्स थे, पैकेट्स के बाद डेटा लिखने तो वो फ्रेम्स में कन्वर्ट हो जाता है, फ्रेम्स में। तो फ्रेम में वो क्या होता है, फ्रेम क्या होते हैं, स्ट्रीम ऑफ बिट्स इनटू मैनेजेबल डेटा यूनिट्स में होते हैं, वही बिट्स होते हैं मगर चंक ऑफ बिट्स होते हैं। फिजिकल एड्रेस जो है मैक एड्रेस, मैक एड्रेस हमारे पास क्या है, जो आपका जो नेटवर्क है ना इसमें लोकली जो कम्युनिकेशन मीडियम है, इंटरफेस है, उसको जो एड्रेस आ जाता है उसको हम मैक एड्रेस कहते हैं। और एक आपका डिवाइस का एड्रेस है,
اس نیٹورک میں لوجیکل ایڈریس ایک ہمارا اس کو ہم آئی پی ایڈریس کہتے ہیں. ایک ڈیوائس کا ہے, اب یہ کمپیوٹر یہاں پہ سوئچ کے ساتھ کنیکٹ ہے یا راؤٹر کے ساتھ, تو جتنے سسٹم تو پھر اس کی آئیڈینٹیفیکیشن جب ود رسپیکٹ ٹو کمیونیکیشن میڈیم ہوتی ہے, اس کا جو انٹرفیس ہے وہ میک ایڈریس ہم آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں ود ان دا نیٹورک. ٹھیک ہے نا, اور لوکل نیٹورک کے اندر تو میک ایڈریس آ جاتے ہیں, اور آئی پی تو آپ کو پتہ ہے وہ ایک یونیک آئی ڈی ہم ڈیوائس کو دیتے ہیں. اس کمپیوٹر کا علیحدہ آئی پی ایڈریس ہے, اس کا علیحدہ آئی پی ایڈریس ہے, اس طرح وہ ہمارے پاس آ جاتے ہیں. تو میک ایڈریس جو ہے وہ اس لیئر پہ اس کو میک ایڈریس اسائن ہو جاتا ہے. دوسرا ہے فلو کنٹرول, کہ آپ کا جو فلو کنٹرول ہے, جو سنکرونائزیشن آف بٹس ہے, ڈیٹا ریٹ ہے, وہ اس ڈیٹا لنک لیئر پہ وہ کنٹرول ہوتا ہے کہ سنکرونائزیشن ایک بھی نہ ہو کہ جس فلو کے ساتھ وہاں سے موونگ ہو رہی ہے اسی فلو کے ساتھ ریسیو بھی ہونا چاہیے. ایرر کنٹرول, جو ایرر درمیان میں کوئی ایکسٹرا گاربیج بٹس وغیرہ اگر اس میں آ جائے, ایڈ اپ ہو جائے, تو ایٹ لیسٹ اس کو بھی وہ فلٹر کر سکیں کہ ایکسٹرا بٹس نہ آ جائے یا کہیں بٹس اس میں لاس نہ ہو جائے کہ آپ کا میسج جو ہو کریکٹ ہو, تو وہ بھی اس میں ہوتا ہے. ایکسیس کنٹرول کا کیا کہ ڈیفائننگ ماسٹر ڈیوائس ان دا سیم لنک. ایکسیس کنٹرول کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس نیٹورک جو ریسورسز اسٹارٹ پہ اس پہ ایلوکیٹ ہوئی تھی کہ اس کا اس نیٹورک میں جو میسج نے اس نے فلو ہونا ہے, اس کو کمپلیٹ ایکسیس دے دیا جاتا ہے, وہ بھی اس لیئر پہ ہوتا ہے. تو یہ سیکنڈ لاسٹ تھا نیچے کی طرف. اب یہ فریمنگ اس میں ہوتی تھی, اس سے اوپر والے جو لیئر تھا اس میں پیکٹس کی شکل میں ہمارے پاس ہوتی ہے. پہلے یہ انہوں نے ڈیفائن کی کہ میک ایڈریس کیا ہے, اور آئی پی ایڈریس. میک ایڈریس وہی ہے یونیک آئیڈینٹیفائر جو اسائن ہوتا ہے تو نیٹورک انٹرفیس کنٹرولر, جو نیٹورک جو ڈیوائس سے ہٹ کے راؤٹر کے ساتھ جو اس کی کنیکشن ہوتی ہے, یہاں پہ اس کو ایڈریس دے دیا جاتا ہے. اور یہاں تو یہ راؤٹر کے ساتھ یہ کنیکٹڈ ہے, جو جس کو ہم کہتے ہیں کہ نیٹورک این آئی سی, ہم اس کو کیا نیٹورک انٹرفیس کنٹرولر, نیٹورک انٹرفیس. اور آئی پی یہاں سے ہٹ کے ڈیوائس کے ساتھ. ٹھیک ہے نا, یہ میک نیٹورک. تو یہ آپ کے پاس کیا میک ایڈریس ہو جاتا ہے نیٹورک ایڈریس ان کمیونیکیشن ود ان نیٹورک سیگمنٹ. اور آئی پی کیا ہے کہ انٹرنیٹ پروٹوکول ایڈریس ہمارا نیومیریکل لیول ہوتا ہے, جو ایچ ڈیوائس کیا ہوگا, یا تو کمپیوٹر ہوگا, لیپ ٹاپ ہوگا, یا اس طرح ہارڈ ویئر ٹائپ ہوگا. کمپیوٹر نیٹورک دیٹ یوزز دا انٹرنیٹ پروٹوکول فار کمیونیکیشن, جس میں ہم انٹرنیٹ کے اپنے پروٹوکول جو ہے آئی پی انٹرنیٹ پروٹوکول, اس کے اپنے کچھ قوانین لکھے ہوتے ہیں اس پروٹوکول میں کہ آپ نے اس نیٹورک میں کس طرح اپنی آئیڈینٹیفیکیشن کو یونیک بنانی ہے. ٹھیک ہے نا, وہ اس کے تو آئی پی ایڈریس سروس ٹو مین فنکشن, ہوسٹ آف نیٹورک انٹرفیس آئیڈینٹیفیکیشن اینڈ لوکیٹ. ہم لوکیشن بھی اس سے آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا نا کہ آئی پی ایڈریس اس نے ٹریس کر دیا, تو اس آئی پی ایڈریس سے آپ اس بلڈنگ میں فلاں جگہ پہ اس سسٹم کو بھی ٹریس کر سکتے ہو, اور سسٹم کس اکاؤنٹ اس کے چل رہا ہے. تو آئی پی ایڈریسنگ سے ہم ایک بندے کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں یونیک وائز. اور میک تو ہے وہ تو لوکل ہوتا ہے, وہ تو جو راؤٹر سوئچ کے ساتھ کنیکشن ہوتی ہے اس کی آئیڈینٹیفیکیشن کرا دیتا ہے. اور آئی پی بس میرا کہ آئی پی ہارڈ ویئر اسی پہ ڈپینڈ کرتا ہے. تو جو آئی پی ایڈریسنگ ہے وہ ہمارے پاس ایک ڈیوائس پہ مطلب کہ ایک ہارڈ ویئر کو آئیڈینٹیفائی کرتا ہے, لوکل یونیک ایڈریسنگ ہوتی ہے. ایک آئی پی پہ کبھی کبھار 2 ڈیوائسز بھی آ جاتے ہیں, تو آپ کو دیکھا ہوگا نا یونیک نمبرز دے دیتے ہیں. ہاں ایگزیکٹلی, کبھی کبھار آپ یہ آئی پی ایڈریس ہیک ہو گیا ہے, تو یہ آپ کا ڈیٹا بھی کسی طریقے سے کوئی چورا سکتا ہے, اگر وہ ایکسپرٹ ہیکر ہو. آپ آئی پی ایڈریس میں ہیک کر دیا, پھر آپ کے سسٹم کا کنٹرول بھی وہ لے سکتا ہے اگر اس کے پاس کچھ اور نالج بھی ہو, پھر اور بھی اندر جا سکتا ہے. آپ کے بینک اکاؤنٹس وغیرہ اگر وہ ہے وہاں وہ چیزیں بھی سیو ہے, تو جو اور اکاؤنٹ وہ وہاں سے ہیک کر سکتا ہے. انگلش موویز میں آپ کو دیکھا ہوتا ہے وہ سسٹم جو ہیک کرتا ہے وہاں چلا جاتا ہے, وہ اسٹارٹ ان کا آئی پی ایڈریس سے ہوتا ہے, پھر اندر سسٹم کے اندر بینکنگ سسٹم کے اندر چلے جاتے ہیں. تبھی اگر آپ نے دیکھا آن لائن کلاسز میں ہمارے یونیورسٹی کا جو سرور تھا وہ ہیک ہو گیا تھا, تو پھر کچھ ٹائم پہ وہ ڈیٹا بھی ہمارا 2-3 اسائنمنٹس کا لاس ہو گیا تھا. وہ اسٹوڈنٹ نے جس نے بھی کیا تھا, یا وہ کسی ایک بندے کو آپ بلیم نہیں کر سکتے, پتہ نہیں چلے کس نے کیا تھا. تو مگر وہ کیا تھا, اس نے آئی پی ایڈریس کو پہلے ٹارگیٹ کیا تھا, پھر اس نے وہاں سے پھر انسکرپشن والے جو ہوتی اس کو پھر کھول دیا, پھر اندر چلا گیا, اور جو چیزیں اس نے کر رہا تھا وہ کر سکتا تھا.
अभी उससे ऊपर नेटवर्क लेयर है। नेटवर्क लेयर में हमारे पास क्या होती है, इसमें हमारे पास डिलीवरी ऑफ इंडिविजुअल पैकेट्स की यकीनी बनाता है। पैकेट होता है, पैकेट के नीचे फिर वो सेगमेंट्स में डिवाइड कर लेता है, फिर सेगमेंट को फर्दर फ्रेमिंग में करता है। तो हम ऊपर पैकेट्स की तरफ आ गए। तो इसमें क्या होता है कि पैकेट को भी इस तरह एक हेडर असाइन हो जाता है, वो भी बिट्स की शक्ल में होता है, और डेटा का एक्चुअल जो डेटा होता है जो हमने सेंड करना होता है वो यहाँ पे पैकेट की शक्ल में होता है। तो डिलीवरी ऑफ इंडिविजुअल पैकेट्स फ्रॉम सोर्स टू डेस्टिनेशन वो यकीनी बनाता है। वो किस तरह बनाता है, इसमें हम आईपी एड्रेसिंग जो जिसको हम कहते हैं लॉजिकल एड्रेस, आईपी एड्रेस यहाँ पे असाइन हो जाता है इस लेयर पे। और राउटिंग क्या होती है, सोर्स टू डेस्टिनेशन ट्रांसमिशन बिटवीन नेटवर्क के दरमियान जो ट्रांसमिशन होती है ना, वो राउटिंग, तो वो प्रोटोकॉल्स भी इस लेयर पे एक्टिव हो जाते हैं। जब इस लेयर पे वो प्रोटोकॉल्स एक्टिव हो जाते हैं, कि कवानीन वो प्रोटोकॉल्स क्या होती है, सेट ऑफ रूल्स होते हैं ना, सेट ऑफ रूल्स के तहत जो डिजिटल डिवाइस है वो फंक्शन करता है। तो वो प्रोटोकॉल एक्टिव हो जाते हैं सोर्स टू डेस्टिनेशन विद इन द नेटवर्क ट्रांसमिशन जो होती है वो भी इसमें हमारे पास नेटवर्क लेयर में होते हैं। अब नेटवर्क थोड़ा सा ऊपर अगर हम जाएंगे तो हमारे पास क्या है, ट्रांसपोर्ट लेयर आ जाता है। ट्रांसपोर्ट लेयर में फॉर एग्जाम्पल डेटा को इन लोगों ने 1 2 3 सेगमेंट्स में डिवाइड किया है। 3 सेगमेंट्स है, नीचे वो एक सेगमेंट पे 3 और मगर इन्होंने क्या किया, हर एक सेगमेंट का एक एक एड्रेस एड अप कर रहे हैं फ्रॉम सेशन लेयर से ऊपर आ रहा है जो सेशन क्रिएट होता है। तो H4 3 उसमें डिवाइड किया है। तो डिलीवरी ऑफ मैसेजेस फ्रॉम वन प्रोसेस टू अनदर प्रोसेस क्या है, वो एक्चुअली पोर्ट एड्रेसिंग है, सर्विस पॉइंट एड्रेसिंग। कि वो आपके पास राउटर है ना, हर एक राउटर का एक पोर्ट होता है, एक पोर्ट से दूसरे पोर्ट तक उसको बता दिया जाता है कि इस एड्रेस पे आपने जाना है, तो वहाँ पे कौन से एड्रेस पे आपने पहुँचना है, वहाँ पे यहाँ पे। तो वो कौन करता है, वो ट्रांसपोर्ट लेयर ये क्या करता है, ये उस डेटा के लिए ट्रांसपोर्ट अरेंजमेंट करता है कि आपने किस तरह रिलायबल इस रूट को फॉलो करना है। मगर आपका इस एड्रेस से आपने निकलना है इस स्विच से, और दूसरा स्विच पे रिसीव होना है, मगर ट्रांसपोर्टेशन आपकी किस तरह होगी, और ट्रांसपोर्टेशन कौन यकीनी बनाता है, वो ट्रांसपोर्ट लेयर बनाता है। ठीक है ना। तो वो पहले इस तरह मुख्तलिफ ज़रूरी कि 3 n नंबर ऑफ पैकेट सेगमेंट में वो डिवाइड हो जाता है, हर एक सेगमेंट का एक एड्रेस हो जाता है। फिर उसकी सर्विस पॉइंट एड्रेसिंग का मतलब है कि उसको सर्विसेज प्रोवाइड करता है कि इस पॉइंट से उस पॉइंट तक आपने जाना होता है। और फिर सेगमेंटेशन और रीअसेंबली की यकीनी भी उसकी इंफॉर्मेशन उसमें डालें कि आपने किस तरह सेगमेंट में डिवाइड होना है, और जिस तरह आपने कहा कि रिसीवर पे आपने किस तरह रीअसेंबल्ड होना है। ये इंफॉर्मेशन प्रोटोकॉल भी एक्टिव हो जाते हैं। कनेक्शन कंट्रोल, क्या कनेक्शन दरमियान में कहीं लॉस ना हो जाए, अगर लॉस हो जाए तो मैसेज को किस तरह सिक्योर और सेफ हालत में रखना होता है, क्योंकि ये ट्रांसपोर्टेशन से रिलेटेड है। वो भी ये यकीन बनाता है। दूसरा फ्लो कंट्रोल है, फ्लो ही वाली बात है, सिंक्रोनाइजेशन वाली, बिट्स पर सेकंड, ये भी उसमें कंट्रीब्यूट करता है इससे पहले। और एरर कंट्रोल भी है, जिस तरह एरर कंट्रोल का मैंने बता रहा कि कोई इससे पहले जो पता वो भी एरर कंट्रोल में कंट्रीब्यूट कर रहा था, ये भी कर रहा है कि आपका जो मैसेज में जो एरर आ जाए, फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ से कुछ एक मैसेज सेंड कर रहे हैं, वहाँ पे कुछ और शक्ल में वो रिसीव हो रहा है, तो दरमियान में क्या है, उसमें कहीं से और चीज़ें एडअप हो रही है। तो उसको एडअप करने से बचाने के लिए ये ट्रांसपोर्ट लेयर है ना, ये उसमें कंट्रीब्यूट करता है, कोई एरर उसमें ना आ जाए, कि कोई एक्स्ट्रा बिट्स वगैरह उसमें एडअप ना हो जाए, कि आपका जो डेटा है, मैसेज है, वो किसी और शक्ल में तब्दील हो जाए। अगर ये सब कुछ ना होता तो यहाँ आप किसी को अगर ईमेल करते वहाँ पे वो कुछ और शक्ल में रिसीव हो जाता, आप कहना कुछ और चाहते थे, वहाँ पे कुछ और शक्ल में। तो ये सब लेयर जो है इसमें कंट्रीब्यूट करते हैं कि आपका जो डेटा है वो सिक्योर और अच्छी हालत में वहाँ पे रिसीव हो जाता है। तो बाद वक़्त हम ईमेल करते हैं कुछ चीज़ें, तो ये लेयर्स क्या करते हैं, वो कहते हैं कि ये ज़्यादा सिक्योर, ये डेटा जो आया है ज़्यादा सिक्योर मुझे नज़र नहीं आ रहा। जो इनबॉक्स, तो वो हमें इनबॉक्स पे नहीं मिलता, वो हमें स्पैम में मिलता है। ठीक है ना, वो उसको आइडेंटिफाई कर लेता है जो ये 7 लेयर्स हैं। तो आपको इनबॉक्स में वो नहीं मिलता, क्योंकि उनको शक होता है कि इसमें कुछ ना कुछ इस तरह मवाद है। तो अगर आप स्पैम में चले जाते हैं तो वो आपको स्पैम में मिल जाता है, जो ईमेल के स्पैम में। तो यही लेयर डिसाइड करते हैं कि इसको कहाँ पे रिसीव होना है।
ان کو شک ہوتا ہے تو وہ اسپیم میں اگر آپ چلے جاتے ہیں تو اسپیم میں وہ اکثر آ جاتا ہے ہمارے پاس. تو اسپیم اس طرح ہوتا ہے کہ تھوڑا سا مشکوک میسج ہوتا ہے اس میں, مشکوک اس طرح. تو یہ ٹرانسپورٹ لیئر سے پہلے کہتے ہیں سیشن لیئر ہے جس کو ڈائلاگ انیشیشن. ڈائلاگ انیشیشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو میسج ڈیٹا آپ نے سینڈ کرنا ہوتا ہے اس کے ایک انیشیٹ اسٹارٹ ہو جاتا ہے, اس کے ساتھ مطلب کہ ہیڈر ایڈ ہونا شروع ہو جاتا ہے جس میں سنکرونائزیشن. یہ جو ڈیٹا ہے ان کو ایک سمت میں رکھنا ہوتا ہے اور پھر کیا ٹرانسپورٹ لیئر پہ اس کو ڈالنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, جس طرح گھر سے لوگ آتے ہیں اور کسی اور جگہ جاتے ہیں تو یہ لیئر وہ کام کرتا ہے جیسے ہم فیملی بندوں کے ساتھ ایئرپورٹ تک پہنچ جاتے ہیں, گھر سے ایئرپورٹ تک اس کو لے کے جاتے ہیں. تو یہ ڈیٹا لنک ہے یہ اس کو ایئرپورٹ تک لے کے جاتا ہے جو ٹرانسپورٹ ہے جس لیئر پہ اس نے جانا ہوتا ہے. تو سیکیور اور اچھے طریقے سے اس کی کورس لنک کر کے اس کو پیار محبت دے کے رخصت کرتے ہیں. تو یہ سیشن لیئر کیا ہے, اس کے لیے سیشنز کریٹ کرتا ہے. تو ڈائلاگ کنٹرول ہاف ڈپلیکس یا فل ڈپلیکس, نچلے لیئر جو سب سے اینڈ والا تھا اس میں بھی یہ چیزیں ایکٹیو ہو رہی تھی کہ کون سے فیز میں ایکٹیو ہونا ہے اور کون سے فیز میں ڈی ایکٹیو ہونا ہے. جس طرح ہمارے پاس اس طرح تو وہ ڈیٹا آپ کے پاس مختلف شکل میں موو ہو رہا ہوتا ہے. کرنا پڑتا کہتے ہیں اس طرح ہمارے پاس اس طرح کچھ, تو یہ تو ڈیٹا آ جاتا ہے اس طرح موو کر لیتا ہے. میں بھی کوئی سرکٹ ہوتی ہے یا تو ڈیٹا اس شکل میں موو کر لیتا ہے یا اس طرح مطلب کہ پائپس ہے نا, 4 پائپس ہے یا تو اس نے 2 پائپ سے ڈیٹا نے جانا ہوتا ہے یا 4 پائپ سے. اگر 2 پائپ سے ڈیٹا جائے گا تو وہ ہاف ڈپلیکس میں آ جاتا ہے. اگر چاروں کے چاروں پائپ اوپن ہیں تو مطلب کہ وہ فل ڈپلیکس, چاروں کے 4 روٹس اس کے لیے اوپن ہے تو پھر وہ فل ڈپلیکس میں جا رہا ہے. تو یہ ڈائلاگ کنٹرول کا مطلب ہمارے پاس یہ ہے کہ کتنے روٹس ڈیٹا کے لیے اوپن ہے, کتنے روٹس ایکٹیو نہیں ہیں. اور سنکرونائزیشن ہوئی ہے کہ ہمارے پاس کیا جاتا ہے بٹس پر سیکنڈ کے, ایک سیکنڈ میں کتنے بٹس موو کر رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں اس میں ایڈ اپ ہمارے پاس. اور اس کے بعد جو ہے جو سب سے ٹاپ والے جو لیئر ہے وہ اس میں ہمارے پاس کیا ہو, اس میں ایکچوئل ڈیٹا ہمارے پاس ریسیو ہوتا ہے, وہ ہے پریزنٹیشن لیئر. ہاں, پریزنٹیشن لیئر میں ہمارے پاس کیا ہوتا ہے, اس اپلیکیشن لیئر ہے, مطلب یہ اپلیکیشن لیئر سے ڈیٹا ہوتا ہے اور اپلیکیشن یوزر سے اٹھاتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ سیشن کو پرووائڈ کرتا ہے, یہ اپلیکیشن سے ڈیٹا اٹھاتا ہے اور کیا کرتا ہے, رسپانسبلٹی اس کی کیا ہے, میسج کو ٹرانسلیٹ کرتا ہے, اس کو کمپریس کرتا ہے اور اس کو انکرپٹ کرتا ہے. انکرپٹ کا مطلب ہے کوئی اور خبر اس کو چڑھا دیتا ہے کہ ہیک کرنے سے وہ بچ جائے. ایگزیکٹلی ہاں. تو انکرپشن پرائیویسی اسکیمز ہیں, کمپریشن ڈیٹا کو اور بھی تھوڑا سا کمپریس کر لیتا ہے, سائز چھوٹا کر دیتا ہے. اور ٹرانسلیشن کا مطلب کہ انٹر آپریبلٹی بٹوین ڈفرنٹ انکوڈنگ سسٹم, کہ مختلف انکوڈ کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح ہم نے پڑھا تھا نا کہ آپ میسج لکھ لیتے ہیں, کمپائلر اس کو کچھ اور شکل میں کنورٹ کر لیتا ہے, پھر کوئی اسمبلی لینگویج میں کر لیتا ہے, اسمبلر پہ اس کو اور فردر اسمبلڈ کر کے مشین کوڈ میں کنورٹ کرتا ہے. تو یہ بھی کچھ ایک خاص شکل میں اس کو ٹرانسلیٹ کر لیتا ہے. یہ اس لیئر پہ, پریزنٹیشن لیئر پہ وہ کی ٹرانسلیشن ہو جاتی ہے کہ وہ ریلائبل ہو جائے اس نیٹورک کمیونیکیشن میڈیم میں, کہ اس کمیونیکیشن میڈیم میں وہ اچھی طرح سے ٹرانسپورٹ ہو سکے. سمجھ آ گئی اس ڈیٹا کو. اور اپلیکیشن لیئر یہ کیا کام کرتا ہے, یہ ایکچوئل ہیومنس جو ہم ہوتے ہیں جب میسج ٹائپ کرتے ہیں تو وہ ایکچوئل ڈیٹا پہلے اپلیکیشن لیئر کو مل جاتا ہے. مختلف پروٹوکولس ایکٹیو ہو جاتے, ایف ٹی پی اور یہ جتنے بھی ایچ ٹی ٹی پی اور یہ سب کچھ ایکٹیو ہو جاتے ہیں. تو یہ سب جب N/X400 تک آ جاتا ہے تو یہ اس کے پیچھے یہ پروٹوکول اگر آپ اسٹڈی کریں گے پوری کہانی ہو جاتی ہے اس کی کہ کس طرح میسج, تو وہ میسج ان کی موجودگی میں ریسیو ہو جاتا ہے, ان پروٹوکولس کی موجودگی میں یہ معاہدہ ہوتا ہے, معاہدہ یوزر کے درمیان اور نیٹورک لیئر کے درمیان. تو یہ پہلے سے لکھ دیا جاتا ہے, پھر ان کی موجودگی میں جب میسج ریسیو ہو جاتا ہے اپلیکیشن لیئر کو تو وہ کیا کرتا ہے,
یہ سروسز پرووائڈ کرتا ہے یا ایلوکیشن کرتا ہے یوزر کو کہ آپ کا میسیج ریسیو ہو گیا. اب اس کی جو اینڈ ٹو اینڈ ریسیور اینڈ تک اس کو پہنچانا ہے, ایرر ہینڈلنگ اس میں کرنا ہے, ایرر کنٹرول کرنا ہوتا ہے, اصلی شکل میں اس کو لے کے جانا ہوتا ہے. تو اپلیکیشن کے نیچے باقی جو 6 اور لیئرس ہیں ان سب میں پہنچانا ہوتا ہے. تو یوزر کے ساتھ سب سے پہلا اس انٹرفیس اپلیکیشن لیئر کا ہوتا ہے. تو آپ ای میل سینڈ کرتے تو پہلے ڈیٹا یہاں پہنچ جاتا ہے, وہ بھی اپنا ہیڈر کے ساتھ یہ اپنا یہ کیا اس کا سگنیچر ہے, ہاں کہ میں نے اس کو اوکے کر دیا. پھر اس کے بعد دوسرے لیئر کو جب آ جائے وہ اپنا سگنیچر کر لیتا ہے کہ میں نے بھی اوکے کر دیا. پھر نیچے 7 لیئرز والوں نے 7 سگنیچر کیے ہوتے ہیں جس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ ان کا ہیڈر ہے, ایڈریس ہے. تو 7 نے سگنیچر کیا ہوتا ہے کہ ہماری طرف سے تو اوکے ہو گیا. اب ریسیور اینڈ پہ جب وہ ریسیو ہوگا نا, ہر ایک لیئر اپنے جو ہم نام والا ہے اس کا سگنیچر کھولے گا اور اس کو ریسیو کرے گا, سگنیچر کھولے گا اس کو ریسیو کرے گا. تو اس طرح ہمارے پاس جو اینڈ ٹو اینڈ کمیونیکیشن ہے وہ ریلائبل ہو جاتی ہے. اینڈ ٹو اینڈ کمیونیکیشن پھر بھی درمیان میں اس طرح ہیکرز وغیرہ ہے وہ ریسیو کر لیتے ہیں. اکثر ہم فیملیز میں دیکھتے ہیں نا, ہم کہتے ہیں کہ ہمیں فیملی پکچر وغیرہ ہم ای میل پہ سینڈ نہیں کرتے, کیوں ہم اس سے ڈرتے ہیں کہ درمیان میں کہیں ہیک نہ ہو جائے. تو کمیونیکیشن میڈیم اس طرح فیملی والا ہے, مگر کسی کو ای میل کرنا, پھر بھی ہم کسی کو واٹس ایپ بھی کر لیتے ہیں, کسی کو ادھر بھی بھیج دیتے ہیں, مگر ان کی کاپیز ایسا ان کے پاس سیو بھی ہوتی ہے جو ان کے پاس, مگر ہم پھر بھی واٹس ایپ چیزیں کرتے ہیں اس طرح. تو یہ ساری چیزیں تو کمیونیکیشن میڈیم میں ہمارے پاس یہ تو یہ کمیونیکیشن میڈیم کا ہو گیا. ایک ہمارے پاس ہے کہ آرکیٹیکچر کا جو ہے اس کی ڈیٹیل میں زیادہ نہیں جائے گا, مگر تھوڑا سا اس کا اوور آل اس سے ہٹ کے والا ٹاپک ہے اس ویک کا. کیا گڈ آرکیٹیکچر کیا ہے کہ اس طرح کوئی خاص شکل نہیں ہے کہ ہم ڈیسائڈ کریں کہ یہ اچھا آرکیٹیکچر ہے یا بیڈ آرکیٹیکچر ہے, مگر ایک پروجیکٹ اگر آپ نے کرنا ہے, فار ایگزامپل آپ سافٹ ویئر ہاؤس میں کام کر رہے ہیں, ایک اپلیکیشن آپ نے بنانی ہے, تو جتنا اچھا نقشہ ہوگا اتنا اچھا کیا ہوگا سافٹ ویئر بنے گا. اس کی مثال کہ ایک گھر آپ نے بنانی ہے تو اس کا جتنا اچھا آرکیٹیکٹ نے اچھا نقشہ بنا دیا, تو ایک تو وہ آپ کو اس طرح عام میجرمنٹ میتھمیٹیکلی نقشہ بنا کے دے دیتا ہے. دوسرا وہ کیا اس کو گرافکس بھی اس میں ڈال لیتا ہے, ایکچوئل ڈیزائن بھی بنا لیتا ہے. تو 2 چیزیں آپ کو دے رہے ہیں کہ اس شکل میں اگر آپ اس کو فنیشنگ حد تک لے کے جانا چاہتے تو ایک یہ شکل ہے, اور ایک ہمارے پاس میتھمیٹیکل بھی ہے, اس میں آپ چوز کر لیتے. تو جتنا اچھا نقشہ ہوگا, آرکیٹیکٹ اچھا نقشہ بنائے گا, تو جو گھر بنے گا وہ بھی اچھا ہوگا. تو اسی طرح